अस्सलाम वालेकुम। नया दौर के साथ मैं हूं सबीउल हसनैन। आज सुप्रीम कोर्ट में 7 रुकनी आईनी बेंच के रूबरू मिलिट्री कोर्ट्स केस की समाअत जारी रही। आज भी वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस से अपने दलाइल जारी रखे। जजेस की जानिब से काफ़ी तुंदो तेज़ सवालात का उनको सामना रहा। आज जो है तो भी ख्वाजा हारिस इस बात पर अदालत को मुतमईन ना कर सके कि क्या वो प्रोसीजर अपनाया गया है जिसके तहत कैटेगराइज किया गया है 9 मई के मुलजमान को कि किन का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल होगा और किन का एंटी टेररिज्म कोर्ट में ट्रायल होगा। मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी अमानत गिशकोरी। इनसे चलकर बात करते हैं। बहुत शुक्रिया अमानत ज्वाइन करने के लिए। आज की समाअत की क्या अहवाल रहे? जी शुक्रिया सभी। जैसे आपने स्टार्ट में बताया कि आज भी जजेस ने बहुत से सवाल किए, आज भी बौछार की है जिस तरह गुज़िश्ता रोज़ सवाल किए गए थे, लेकिन ख्वाजा हारिस साहब जो हैं उन्होंने किसी भी अदालती सवाल का सेटिस्फेक्शन की हद तक कोई जवाब नहीं दिया और उनकी जानिब से ये कहा गया कि अभी वो जिस पॉइंट पर दलाइल दे रहे हैं कि जो आर्डर था, जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है 5 मेंबर्स बेंच की, उसमें क्या गलतियां हैं और उसमें उन्होंने क्या गलत तशरीह की है। आर्टिकल 233 की FB अली केस का गलत उसमें हवाला दिया गया है। लेकिन उन्होंने कहा कि मैं जब दूसरे पॉइंट पे आऊँगा तो उसमें अदालत के जितने भी सवाल हैं आइनी बेंचेस के वो मैं जवाब दूंगा। जिस वजह से मुसरत हिलाली ने कहा कि आप हमें अभी जवाब दे दें, क्योंकि हम अभी लिख रहे हैं आपके जवाब को, तो आगे जाके शायद हम भी भूल जाएं और आपको भी फिर ये वो कहते हैं नहीं मैं लिख रहा हूँ आपके सवाल साथ साथ। लेकिन जैसे जमाल खान मंदोखेल ने सबसे पहले सवाल वही अपना दोहराया कि आपने किस तरह ये फ़ैसला किया कि कौन से जो मुल्ज़मान हैं उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होगा और कौन से जो हैं वो इंसदाद दहशतगर्दी में होगा। और दूसरा उन्होंने कहा कि बुनियादी हकूक़ सबके होते हैं, चाहे वो आम शहरी हों या फिर वो फ़ौज के जो मुलाज़मीन हैं या उनके लोग। तो उन्होंने ये कहा कि तकरीबन कुछ 7 से 8 लाख फ़ौजी जवान हैं हमारे। तो लेकिन उन्होंने कहा मुझे इस बात की समझ नहीं आई कि जब फ़ौजी अदालत में फ़ैसला हो जाता है, चाहे वो आर्म फोर्सेस के लोगों का हो या सिविलियन का हो, तो उसके बाद जो अपील आती है 199 के मुताबिक जो आप हाई कोर्ट में जाते हो तो उसमें भी लिमिटेशन रखी गई हैं कि आप उस अपील में फ़ौजी अदालत के फ़ैसले को नहीं देख सकते। आप उसमें मेलाफाइडी देखते हो कि क्या उसमें बदनीति तो नहीं थी। दूसरा आप देखते हो कि जो उसका दायरा समात है, दायरा इख्तियार है, वो था या नहीं था। उसके अलावा जो मेरिट्स होते हैं कि जी ट्रायल सही तरीके से हुआ नहीं हुआ, उसमें क्या तरीका अपनाया गया और जो अफसर ट्रायल कर रहा था क्या वो कॉम्पिटेंट भी था। जैसे जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि मुझे तकरीबन 34 साल हो चुके हैं इस पेशा से, मतलब वकालत में एज अ जज, तो मैं अभी भी ख़ुद को परफेक्ट नहीं समझता हूँ। लेकिन जो फ़ौजी अफसर, चाहे वो कैप्टन हो, जिस भी रैंक का हो, जो ट्रायल कर रहा होता है, तो क्या वो इतना कॉम्पिटेंट होता है? क्या वो उसके पास इतना तजर्बा, इतना एक्सपीरियंस, वो उसको इतना कानून पे इतना अबूर होता हासिल होता है कि वो फ़ैसले करता है जिसमें सज़ाए मौत भी दी जाती है, जिसमें उम्र कैद किया जाता है लोगों को। तो जिस पर ख्वाजा हारिस का कहना था कि आइन में तमाम तरीक़ाकार बताया गया है और आर्मी एक्ट में तमाम ट्रायल का तरीका भी बताया गया है, लेकिन मैं तफसीलन इसका बाद में जवाब दूँगा। जिस पर जैसे हसन रिजवी का कहना था कि मैं ख़ुद जो है वो एज अ डिफेंस लॉयर मैं पेश होता रहा हूँ मिलिट्री कोर्ट में, तो मैंने देखा है वहाँ पे ट्रायल तो ठीक होता है, वहाँ पे सही चलता है, क्योंकि एक एक्स्ट्रा बंदा भी दिया जाता है जो कि एक्यूज़ का फ्रेंड कहते हैं उसको, तो रिकॉर्ड सारा वो लेके जाते हैं और सब कुछ वो ठीक अंदाज में होता है। लेकिन बार बार जजेस की जानिब से जजेस ने ये सवाल किया कि आप हमें रिकॉर्ड क्यों नहीं दिखा रहे हो। जैसे मुसरत हिलाली ने कहा कि हमें अभी तक FIRs तक नहीं दिखाई गई हैं, जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान रोस्टम पर आए। उन्होंने कहा कि हमने एक CA में जमा कराई है, तो उसमें हमने 3 FIRs लगाई हैं जिसमें कलर्ड पिक्चर्स भी हैं, वो विजुअल्स भी हैं जो कि 9 मई को हुए जो वाक़यात हैं, तो उस पर उनकी अक्कासी करें। तो जजेस ने क्या कौन कौन से केसेस का जो है तो पूछा? माजी में भी कुछ ऐसे केसेस रहे हैं जिनकी बुनियाद पर मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल चल सकता था और नहीं चला, एंटी टेररिज्म कोर्ट में चला, या फिर एंटी टेररिज्म कोर्ट में चला और जो मिलिट्री कोर्ट्स पे चल सकता था। तो कौन कौन से जो है तो केसेस जजेस की जानिब से मिसाल के तौर पर पेश किए गए?
اس میں پہلے تو خواجہ حارث نے خود ایف بی علی کیس کا حوالہ دیا، اس کے علاوہ انہوں نے ایک دو اور کیسز کا بھی حوالہ دیا کہ میں اس پہ بھی آؤں گا کہ وہ سپریم کورٹ خود یہ کہہ چکی ہے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہو سکتا ہے. تو جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا ہم تو پہلے دن سے یہ بات نہیں کر رہے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل نہیں ہو سکتا، ہم مان رہے ہیں ادھر ٹرائل ہو سکتا ہے اور ہونا چاہیے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ طریقہ کار کیا ہوگا، آپ کیٹیگرائز کس طرح کرتے ہو ان چیزوں کو. تو جس وجہ سے مسرت ہلالی نے کہا کہ ایک کیس انہوں نے حوالہ دیا اس پرویز مشرف والا کہ جو طیارہ ہائی جیکنگ والا کیس ہوا تھا اور اس میں سویلین بھی تھے، اس میں اور لوگ بھی تھے، 180 کے قریب لوگ اس طیارے میں تھے، جس میں یہ بتایا گیا کہ جی اس کا ایندھن بھی ختم ہونے والا تھا اور اس کو اترنے نہیں دیا جا رہا تھا، سری لنکا سے وہ واپس آ رہے تھے. تو جس پہ خواجہ حارث نے کہا میں سیاسی بات تو نہیں کر رہا، لیکن جو ایندھن والی بات ہے وہ تو سپریم کورٹ میں بھی معاملہ آیا تھا اور عدالت نے دیکھا تھا کہ ایندھن کافی زیادہ موجود تھا طیارے میں. باقی رہی بات اس ٹرائل کی کہ ہائی جیکنگ کا جو کیس تھا اس کا ٹرائل کیوں نہیں چلا تھا ملٹری کورٹ میں، تو اس پہ خواجہ حارث نے کہا کہ چونکہ وہ آرمی ایکٹ میں نہیں آتا یہ جرم، یہ ATC کا جرم تھا، انسداد دہشت گردی عدالت کا تھا، تو اس لیے اس نے دیکھا ہے. جس پر جیسے مسرت ہلالی نے کہا کہ یہ بات تو درست نہیں ہے کہ ایک اگر آرمی چیف ہے یا کوئی فوجی افسر ہے، اس کے طیارے کو کسی نے روک لیا یا الزام لگا اور آپ پورے ملک میں آ کے مارشل لا لگا دو، تو یہ تو بات درست نہیں تھی کہ آپ نے تمام حقوق ہی معطل کر دیے تھے. اس کے علاوہ بھی ججز نے سخت سوالات کیے کہ جو ٹرائل چلتا ہے وہاں پہ اور جو فوجی افسران ہیں ان کو بھی حق ہونا چاہیے اس کا، لیکن خواجہ حارث نے یہ موقف اپنایا کہ یہ جو چند لوگ تھے 9 مئی کے، یہ عام اس کو آپ سویلین نہیں کہہ سکتے کیونکہ باقی بھی سویلین ہیں، ان کے بھی رائٹس موجود ہیں، لیکن جو جا کے جہاں پہ توڑ پھوڑ کی انہوں نے جو فوجی تنصیبات تھیں سینسٹیو جگہ پہ جا کے انہوں نے توڑ پھوڑ کی، تو یہ چیز ایک ریاست کے خلاف غداری کے زمرے میں آتی ہے، تو اس کو آپ الگ ایک کیٹیگری میں رکھو. اس وجہ سے ان کا جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹ میں چلا ہے، تو باقی سارا طریقہ کار آئین میں موجود ہے. اور آرمی ایکٹ کا سیکشن 59 جو ہے وہ اس طرح کے اوفینسز کو ڈیل کرتا ہے، ملٹری یا ڈیفنس انسٹالیشنز پر حملے کر کے ان کو تباہ کر دینا وہ ڈیل کرتا ہے. خواجہ حارث کی جانب سے کیا آج اہم دلائل رہے؟ ان کی جانب سے وہ سٹارٹ تو ابھی اسی چیز پہ ہیں کہ جو 5 رکنی بینچ کا فیصلہ ہے جس نے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کالعدم قرار دے دیا تھا 23 اکتوبر 2023 کو، تو وہ اس پہ ابھی تک آرگومنٹس اپنے کر رہے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ درست فیصلہ نہیں ہے کیونکہ اس میں حقائق کا جائزہ نہیں لیا گیا اور جو آرمی ایکٹ کی شکیں جن کو کالعدم قرار دیا گیا ہے وہ بھی غلط طریقے سے ان کو کالعدم قرار دیا گیا ہے، کیونکہ اس سے بھی نیکسٹ فیوچر میں جیسے کل بات ہوئی گزشتہ روز کہ کلبھوشن جادو جیسے جاسوس ہیں ان کا بھی اب ٹرائل نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ آرمی ایکٹ کی جو شکیں تھیں ان کو سپریم کورٹ نے کالعدم قرار دے رکھا ہے. تو اب اس طرح کے جو سینسٹیو کیسز ہیں ان کا بھی ٹرائل نہیں ہو سکتا، تو اس پہ انہوں نے دلائل دیے اور انہوں نے اس بات پر عدالت کو مطمئن کرنے کی آج یہ کوشش کی کہ جتنے بھی سوالات ہوئے اس میں مین یہی سوال تھا کہ جو ٹرائل چلتا ہے وہ کیسے آپ اس کو جسٹیفائی کریں گے، کیونکہ جیسے مسرت ہلالی نے یہ بات کی کہ جو کیپٹن ہو میجر ہو جو بھی ٹرائل کر رہا ہوتا ہے تو ٹرائل اس نے کیا، اس نے کیس چلایا، لیکن جب آرڈر ہوتا ہے وہ ریزرو کر لیتا ہے اور آرڈر جو سناتا ہے وہ اس سے سینئر افسر سناتا ہے. تو انہوں نے کہا یہ کیسے ممکن ہے کہ جو بندہ ٹرائل میں تھا ہی نہیں تو وہ کیسے آرڈر سنا سکتا ہے. تو یہ انہوں نے سوال کیا، تو خواجہ حارث نے اس پہ یہ کہا کہ پورا طریقہ کار ہوتا ہے آرمی کا اور انہوں نے آرمی ایکٹ کی مختلف شکوں کے حوالے بھی دیے اور آئین کا بتایا کہ آئین سپریم ہے. جیسے جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آئین سپریم ہے تو آئین کے مطابق ہی ٹرائل وہاں پہ چلتا ہے، لیکن آج انہوں نے کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیے سوالات کے، کیونکہ نیکسٹ لگتا ہے کہ انہوں نے نیکسٹ ویک بھی ابھی آرگومنٹس کرنے ہیں. کل فیصل صدیقی نے شکوہ بھی کیا کہ ٹیسٹ میں میچ کھیلتے ہیں تو لمبے دلائل ہوتے ہیں، نیب کیس میں بھی انہوں نے کچھ 6 مہینے کے قریب وہ چلایا تھا، تو کوئی آج جواب نہیں. نیکسٹ شاید منڈے تک کیس گیا ہے 13 جنوری تک، تو دوبارہ سے خواجہ حارث صاحب دلائل کا آغاز کریں گے. تو عدالت کے سوال انہوں نے نوٹ کر لیے ہیں. باقی آج جو جیلوں میں قید ہیں جن کے بارے میں کل عدالت نے رپورٹ طلب کی تھی، آج ان کا ذکر نہ ہی ان میں سے کوئی آیا تھا کیونکہ حفیظ اللہ نیازی لگتا ہے کہ مطمئن ہو گئے ہیں. کل جو عدالت کی میں رپورٹ جمع ہوئی ہے کہ ان کو باہر بھی نکلنے دیا جا رہا ہے، تو آج ان کی طرف سے کوئی نہیں آیا ہوا تھا. تو 13 جنوری تک کیس گیا ہے اور خواجہ حارث اپنے دلائل جاری رکھیں گے. بہت شکریہ امانت گشکوری بات کرنے کے لیے. تو ناظرین 13 جنوری تک کیس کی سماعت ملتوی ہوئی ہے. خواجہ حارث وزارت دفاع کے وکیل ہے، وہ مزید وقت لیں گے دلائل مکمل ہونے میں، لیکن جو سب سے اہم سوال ہے کہ کس طرح سے کیٹیگرائز کیا گیا ہے، یہ بہت اہم سوال ہے. یہی
سوال اور اس کا جواب ڈٹرمن کرے گا عمران خان کا فیٹ، کیونکہ جو 9 مئی میں 9 مئی واقعات میں ملوث مجرمان تھے ان کو تو سزا ہو گئی ہے. اگر ان کا کیس دوبارہ ATC کو بھی جاتا تو پھر ڈبل جیپرٹی کا سوال آ جائے گا. لیکن ماسٹر مائنڈز کا ابھی فیصلہ ہونا ہے، اور ماسٹر مائنڈز کا فیصلہ سپریم کورٹ میں جو فیصلہ ہے اسی سے ہی منسلک ہے. اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ.